السلام علیکم ناظرین، رابطہ پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان پرویز میر، پروگرام منیجر پرنس موسیٰ اسیر حاضر خدمت ہیں۔ آج ہم آئے ہوئے ہیں گاگوج بالا، جہاں پر ثقافت کا ایک گھرانہ ہے جو عرصہ دراز سے جو ہے گلگت بلتستان کی ثقافت کو اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے ہیں۔ یہ نسل در نسل اپنی ثقافت کو اپنے نوجوان نسل میں منتقل کرتے ہوئے آئے ہیں۔ اس کا عملی نمونہ ہمیں یہاں گاگوج بالا میں نظر آ رہا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، نور حیات خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو گاگوج بالے کی ایک نوٹیبل شخصیت ہیں۔ یہاں پر ہونے والے تمام فیسٹیولز، تمام پروگرام وغیرہ، سوشل ایکٹیویٹیز میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ میں ان کے جو ثقافتی خدمات گنوانا شروع کروں تو وہ ختم نہیں ہوں گے۔ ان کے بڑے صاحبزادے نور کاکو، جن کے کئی ڈرامے ریلیز ہو چکے تھے، آج ہماری دنیا میں موجود نہیں ہیں، جان فانی سے کوچ کر چکے ہیں، لیکن ان کا فن، ان کی ثقافت جو ہے، ان کا کردار جو ہے، آج بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ و تابندہ ہے۔ انہی کے صاحبزادے تھے۔ ان کے دوسرے صاحبزادے شیر حیات راہی جو ہیں، وہ غزر آرٹس کونسل کے پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں، شاعر بھی ہیں، گلوکار بھی ہیں۔ ان کے جو ہے کئی گانے جو ہے کئی مرتبہ جو ہے وہ ہٹ ہو چکے ہیں، سٹیج کے بہت منجوے فنکار ہیں۔ اور ان کے دوسرے بیٹے جو ہیں الطاف سوغی، جن کے کئی والم آ چکے ہیں اور بہت زیادہ ہٹ ان کا کلام بھی جا رہا ہے، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ان کے جو والد محترم ہیں، اور یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ نسل در نسل منتقل ہو رہے ہیں، میرے ساتھ موجود ہیں ساگر حیات، ہمارے ساتھ موجود ہیں جو ان کے پوتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں، نہ صرف نور خان دادا نے جو ہے اس فن کو صرف سیکھا نہیں بلکہ اپنے بچوں تک منتقل کی، اور بچوں سے پھر پوتوں تک بھی یہ سلسلہ جاری و ساری۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نور خان صاحب، ہم ان سے پوچھنا چاہیں گے۔ نور دادو، اسٹ رت کے تھے زمانہ مجھا، کیبل نیا شل، ریڈیو کا نیا شل، اور ادے بڑے بڑے کہتے ربابے گا، ستارے گا، ڈرم پیڈ گا، انی چیز نیا سل، صرف تو ستارہ گنی، ڈڈنگ ڈامل گا، سرنے گنی، انہیں قومی تھا ست، تو گاگوج بالا مجھا کدے بھی تم ثقافت گنی سو مشوی آئے ست۔ آن بسم اللہ الرحمن الرحیم، اسی وقتی دورک آئیے گسل کی بے لا مخلص لا مشتے حضرت ایجاک بونسس مہر محبت اسو کا جنچل آیا سل گٹی بونسس مکان کو کون کمرہ کو گٹی بلس تو مدران سے تو ستار بشے تو آ وقت با ما گائے شہر آؤ گا سوس مجھا مجھا گائے گا مجھا ابھی مسوس تو ایسی بات مس ستار بشوک سے ٹاٹ ٹھاس تو وہ کمرہ لنگ بھی سن آکس میں تھے بزم تھے نس خوشی ہے تھونسس کون چلاؤن اڑ گیس تو چلاؤن مجھا گا آنے آئے سو کون گرون اڑ گیس تو گا مان ستار بکی تھے مس ہر دشے مجھے جا سن کون ستار شاچن آد مس تم ستار ما تم ہتے ہنار کے ہن تو ایگ گینی آج یہ سٹال گا شاسم تو اشو فاؤنڈیشن ہے بڑی پروگرام بھی سلا سی کا کوچ ہے گرون مجا آت مسنا ستار جینی آجا لیکن باہر لوگ مٹ ستارک بشوک موقع نہیں دے گئے لیکن انتظاری لائے تھا باہر تک باؤ بھرو یہ ستاری منش لیکن باہر حال پارٹی مجا یار دوست مجا اولاد مجا کوس آئی ایک خواہشات ایک تھے گا تو ماں بس ایک قدم تک تو میں چار قدم اٹھو گی نہیں آش بشن آلوسم تو ان شاء اللہ میں سے تم جپ اٹھ گا ہم قیدائے ویسے نرسری می شگرت تاہم تین نہیں بین تین نو جت کھیش بلو تین دبوں اس بار نانی سے ایک سے تو سدے تھلا تو سایے تھلا آئے تھلا بیر کل بند میں سے تجھے رہے اور پر رکی آئے آئے خدای پھازک بال قابل ہیں ان شاء اللہ علیزن مجھا نس پڑھن امید تھا نا یو فسٹ اے سگریٹ مجھا نہیں سے ویوان بس باقی ہے انی ستارے سنموس تقریباً چار پوچھ ایک سناس دوٹے گاٹ گئی ہے اور کم ایک وقت با بس ایک اٹھ میں کم ایک مشبریا تھا لے میں جماعت نقصان بلی بلی با کم ایک شوق کام بلی تو مسئلہ دلچسپی کی نہیں انو چیز تھوک کم ایک بند تھا سوست تین بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکر بامی ہی مجا جذبہ آلی تین با ان چیز بان سنا سن دکان اور گہن تو آن گا گھٹے مجا گا بے بے ہیں تو انی ہن تو تین رام اس کے ان تین رایا سن سب کے جی بوجی تو ان اس رایا سن وہ سب کے جی بوجی تو برپورٹ ہون تو بس انی جب مجھے کم نہیں گنوں صرف بس جیزان ہن کتاب دین اللہ
kural ne ta da datana zizan ta yayemos amal ten inşallah ten bas baki çeyla ile şükürye maya te anne atak gunagar jota moje majigret to mi andas anne tangan anu motor mahdud nish baki kaga hunarek kaga çizek sirip mat paşarot paşarege ese nakan mandege to ochis plan mastertmos شیر حیات دادو اسو سات موجود ہن رار سوشتکانا دھنی سارا ٹی وی اسی شیر حیات دادو گاگوش بالا نوم نکھتو مشاہن تو نور حیات صاحب اسو سات موجود ہن تو مس سوٹا نگا رام کی تن کے اسی ٹریک سسٹم واتین نائی ریکارڈنگ سسٹم واتین ایسے مجھا اسی ڈڈنگ ڈامل گا سرنے کے ہن اے دیز بدیز کم بوجو واتین اور اسی کے پرونی کے استادی اصل اے گا کم بوجو واتین نوٹ کے تھی ٹریک سسٹم مجھے یوز بی شے نٹ دین یوز بی میوزک شے گائے دین تو ایسے مجھے آسے کہ انی چیز ہن انی استاد ہن اے نشو جو وطن تو تس جے گرانو کہ آسے کہ استاد ہن اے زندہ شروع کے کار اسی پرونی کے یاد ہن پرونی کے دنی ہن ہینی ہن اے زندہ شروع کے کار تھے اسو جگ تھوک بھئی نائی نسل سے تو یوز بی گا ٹریک گی نہیں یا یوک سٹاٹ ٹھیک ہن میں تو آرسن گوٹے مجھے گان آرسن جے کھان تو تم ثقافت ہیں جے کھان تو تم علاقہ ہیں جے کھان تو تم ایمان ہیں کوشش وہ چیز تو کو جن اسے مال دادوس پہلے سے تھے نسل اچھا پر یہ تلے نسانے نسل کھپے ڈوڑے سانے نسل پچے سانے نسل تین کا انشاءاللہ مکہ کے سہلیت پوری کی ہیں صرف مکہ مشین نوش اگر وہ مشین ایک آنا تو کے چیز سنو کھن او چیز انشاءاللہ مستن کا سنم بارہ کم نظر مجھے کمزور ہیں تو اللہ سے اگر ہمت دو گو تو نظر پیدا بھی بس بھائی تین پونے نسل نئے آ ہیں مش جگہ تھے مش مرغ تھے مش پونجے پہ اوکے نصیحت تھے تین آنش تین بس چیز اگر ٹوک تھے یوز بھی ہے تو یہ شف بھی ہیں تو ایجن یائن کیسے یا تھے تو یا نہیں بین آ تھے تو آ نہیں بین اچھا کتاب ایک پڑھو کو جگے ادھے ایک دو کو جگیس صرف ایک ہی وزا دے تو ہن ہن زب تو دے تو ادھے تو او چیز اچھ بلا لاؤ مشتو نیالو کچو آلو تو می تو ارسن کہ کوگر راک کچھ اگر شعور ہن کیسے کچھ گا اگر ارود دلچسپی ہن تو تم دادو مالے ایک کارچر برکل ختم نتکو آجی مس کو کمک تم مستو مکزات ایک اوت مس اسے پشارم تاکہ وہ ایک پشرے وہ ایک پشرے بوجھ گئے تو اصل چیز فت نہیں بے گئے گئے پنجاب پہ چیز ہے بڑی کنڈم بم بوجھن باسے نہیں چیز کی ایجاد بوکھن بے نہیں کی بس باقی مس ذکر جی بالکل ہمارے نور حیات خان صاحب نے فرمایا کہ ہم جو ہے اگر اپنی ثقافت کو چھوڑتے ہیں تو ہم کچھ نہیں رہتے ہیں اصل میں زندہ رہنے والی چیز ہماری اپنی ثقافت ہے جو ہماری پہچان ہے جو ہمیں آگے چلا سکتی ہے اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کو اگر وہ مشینریز فراہم کیے جائیں جو یہ آلے سوت بناتے ہیں یہ موسیقی کے آلات جو بناتے ہیں اگر ان کو فراہم کیا جاتا ہے تو یہ ہر قسم کے جو موسیقی کے آلات ہیں وہ بھی بنا سکتے ہیں ہاشو فاؤنڈیشن کا ایک پروجیکٹ تھا جس میں میوزیکل انسٹیٹیومنٹ کو جو ہے وہ بنانے کے لیے جو ہے ایک پروجیکٹ آیا ہوا تھا اس میں مختلف تحصیلوں میں ضلع سطح پہ انہوں نے کام کیا ہے لیکن اس میں یہاں صرف جو کونسلز تھے یا آرٹس کونسل تھے ان کو یہ سامان دیے گئے تھے ہنر مندوں کو ڈیولپ نہیں کیا گیا تھا ضرورت سمر کی ہے کہ نور چاچا جیسے جو ہمارے اچھے کام کاریگر ہیں جانتے ہیں اس چیز کو ان کو وہ فیسلٹیز دیا جائے تاکہ یہ مختلف لوگوں کو جو ہے وہ فیسلٹیٹ کرے اور یہ ہنر اپنی آنے والی نسل میں جو ہے وہ منتقل کرے جیسے انہوں نے اپنے پوتے میں جو ہے اس ہنر کو منتقل کیا ہے اور آج جو ہے ہم یہ کہہ سکتے ہیں آنے والی نسل کے لیے ایک اچھا سا پروڈکٹ موجود ہے اپنی ثقافت کا اپنے کلچر کا جو آپ کو پیش کیا جا سکتا ہے نور چاچو تو اسے ساتھی ہنو تو انی ستار کے بشینو اسے کن ڈرے اسے انہیں ناظرین اٹھ کمک تھے ہتے مش ستار غمدانی کھوا تو ناظرین دل کو تھام لیجئے اس وقت جو ہے ستار پہ خوبصورت سا پرانا دھن آپ کے سامنے پیش خدمت ہے
بہت زبردست آپ نے سن لیا کہ اس عمر میں بھی کیا عمر بھائی تھے یعنی وقت مجھا 85 سال میں عمر ہے 85 سال یعنی صحت راز جے کہ نسی ناظروں نو ڈرا تو جوانی کی ہن ودے ماشاءاللہ صحت ٹھیک ٹھاک کی خدا اے فضل رحمت جی نے ٹھیک ٹھاک نو صرف نے کٹ گے فضل بس باقی تے نا شکار بجو کے کم کے ہمت ہن سلے تھا لیکن کٹس ما لاو مشہور تھا بس ان بھی کم مشہور ہن یعنی صحت راز یعنی ستارے موسیقی تو نشت کو تو سکون دینو کہ گن تھے ہی مجا محبت پڑی ہاں تو میں شیٹ کے بل بیگ ہن نے میں رہا لے کاگا بلا جنرل لیے گا ایک پھل تھاس یا بابر خان لیے گا ایک پھل تھاس تم ہی کوئی تم اس باقی بس رہا ہے کہ نوٹ ایک دلہ یار تھاس تو ناٹی ہوں ایک نوٹ ایک دیون بس زندگی کے بوئی بس انہیں تو ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا کہ ہمارے 85 سال کے نور چاچو ہیں جو گاگوج بالا کے ہیں اور 85 سال ان کی ایج ہے ان کا کہنا ہے کہ ان کی صحت کا راز یہ ہے کہ یہ خوش رہتے ہیں اور موسیقی سے لطف اندوز ہوتے رہتے ہیں جب بھی ان کا جی چاہتا ہے ستار ان کے سرانے پہ ہوتا ہے اور یہ بجاتے ہیں اور خوش رہتے ہیں اور دوسروں کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کر سکتے ہیں ہمارے ساتھ ان کے پوتے ہیں جن میں جو ان کے شاگرد بھی ہیں انہوں نے اپنے فن کو اپنے پوتے میں منتقل کر لیا کہاوت مشہور ہے کہ دادا کو اپنا چہرہ اپنے پوتے میں نظر آتا ہے تو یقیناً دادے نے جو ہے اپنا چہرہ جو ہے وہ اپنے پوتے میں دیکھنے کی کوشش کی ہے ساگر حیات صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت پیارا ننا منا سا بچہ ہے 8 کلاس کا ہے اور انہوں نے اب اسی عمر میں جو ہے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ڈم پیڑ بھی ہے بانسری بھی ہے گٹار بھی ہے رباب بھی ہے ہم ان سے یہ سب کچھ جو ہے آپ کو پریکٹیکلی جو ہے دکھائیں گے کہ یہ کس طرح بجاتے ہیں اور جدید موسیقی اور قدیم موسیقی کا امتزاج کس قسم کا ہے وہ بھی آپ کو یہاں پر نظر آئے گا جی بیٹا میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا آپ مجھے بتائیں گے کہ یہ جو فن ہے آپ کو زبردستی سکھائے گے کہ آپ کو خود شوق پیدا ہوا کہ یہ چیزیں آپ سیکھیں نہیں مجھے زبردستی تو کوئی نہیں تھی پہلے میرے دادا بجاتا تھا پہلا تو میں بہت سنتا تھا اور اس دادا نے مجھے سکھایا تھا مجھے شوق تھا ان چیزوں میں پھر میرے دادا نے مجھے ایک چیز سکھایا پھر دوسرا پھر اس طرح میں ساری چیزیں بجاتا ہوں اچھا ابھی آپ جو ہے مختلف فیسٹیول میں بھی اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہیں ہاں میں بہت پروگراموں میں بھی گیا ہوں فیسٹیول میں اپنے پروگرام میں وہ بجایا ہے ابھی میں اسٹیڈیم میں بھی بجاتا ہوں کسی گدر اسٹیڈیم میں ادھر بجاتا ہوں اور پروگراموں میں بھی جاتا ہوں اچھا یہ جو آپ کا فن ہے یہ آپ کی جو آپ کے پاس موسیقی کا فن موجود ہے اپنے کلچر سے محبت کا ثبوت ہے یہ آپ کے جو کیریئر پہ جو ہے آپ کے ایجوکیشن کیریئر کے اوپر کوئی اثر انداز تو نہیں اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی تعلیم پہ آپ کے ایجوکیشن پہ اس سے کوئی فرق تو اسٹڈی کے اوپر فرق تو نہیں پڑ رہا ہے نہیں اسٹڈی پہ کوئی بھی فرق نہیں ہوتا ہے میں اپنے ٹائم پہ بجاتا ہوں ٹائم میں پڑھتا ہوں ٹائم میں اپنے کام کرتا ہوں اس سے کوئی بھی وہ افیکٹ نہیں ہوتا ہے جب میں بور ہوتا ہوں اس سے بجاتا ہوں فریش ہوتا ہوں اپنی ٹائم پاس کرتا ہوں اس سے ہی اچھا آپ کا آپ نے ان موسیقی کے آلات کو سامان کو اپنا دوست بنایا ہوا ہے ہاں اور اپنی دل کی بات آپ انہی سے کرتے ہیں انہی سے شیئر کرتے ہیں اس کے علاوہ میں نے ناظرین دیکھا ہے کہ یہ ساگر صاحب جو ہیں ہمارے جو ایک دکان ہے یہاں پر گاگوج بالا میں اس پہ بھی بیٹھ کر جو ہے وہ بزنس میں بھی انٹرسٹ رکھتے ہیں تو اب بزنس کی طرف آپ کا رجحان کس طرح گیا جہاں نہیں بس جب دادا گھر میں آتا ہے میں جاتا ہوں بس ادھر بھی ٹائم ویسے ٹائم پاس کرنے کے لیے وہاں جاتا ہوں اپنا کام کرتا ہوں ویسے بس ادھر بور ہوتا ہوں تو دکان میں بیٹھتا ہوں کبھی کھیلتا ہوں کبھی بجاتا ہوں ویسے اچھا آپ کی آواز بھی بہت پیاری اور سریلی ہے آپ کے والد صاحب بھی جو ہے وہ گلوکار ہیں شاعر ہیں آپ کے چاچا بھی ہے جو ہے اس وقت بہت ٹاپ 10 میں آتے ہیں آپ کے الطاف حسین سوغی صاحب جو ہیں تو آپ کو بھی کیا گانے کا شوق ہے مجھے فی الحال گانے کا شوق نہیں فی الحال تو بجانے کا ہے آگے جا کے گانے کا اتنا شوق نہیں ہے صرف میوزک میں ہی شوق ہے گانے کا شوق نہیں میوزک میں آگے جانا چاہتے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ نیمل وغیرہ میں جا کر جو ہے آپ موسیقی میں جو ہی پڑھیں میں پہلے تو این سی اے میں ٹیسٹ دینا چاہتا ہوں ادھر میوزک کا ٹیسٹ ہے وہ ہے یونیورسٹی میوزیکل یونیورسٹی ہے ادھر ٹیسٹ دے کے ادھر سے آگے میوزک کے بارے میں وہ پڑھنا چاہتا ہوں یعنی کہ آپ چاہتے ہیں کہ اس کو ایز اے کیریئر ہی اڈاپٹ کر لیں جی آپ میوزیشین بننا ہاں ہاں تو ناظرین دیکھ لیں کہ ایک ننا منا میوزیشنز ہمارے ساتھ موجود ہے گلگت بلتستان کی ثقافت کو لے کر اپنے سینے سے لگائے ہوئے آپ کے سامنے موجود ہے جن کا یہ کہنا ہے کہ ان کی یہ شوق ان کا یہ مشغلہ جو ہے ان کی اسٹڈی پہ اثر انداز نہیں ہو رہا ہے اس کے بارے میں ہم ان کے والد صاحب بھی موجود ہیں ان سے بھی ضرور ویوز لیں گے لیکن اس سے پہلے رباب پہ جو ہے ایک خوبصورت سا جو سر ہے وہ آپ کے سامنے پیش کریں گے کیوں تیار ہیں آپ
ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، وہ میرا بھائی بھی آئیے بجائے گا میرے ساتھ. ان کے جو بڑے بھائی ہیں وہ یہاں پر ان کا ڈیمانڈ ہے کہ وہ بھی ادھر آ جائیں، کیونکہ پوری فیملی اپنے کلچر کو ریپرزینٹ کرتی ہے. پورا کلچر یہاں پر آپ کے سامنے ہنی سارا ٹی وی پہ آج دیکھ رہے ہیں کہ پہلی مرتبہ جو ہے ہم ایک ایسی فیملی میں آئے ہیں جہاں پر جو ہے سب جو ہے اپنے کلچر کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں، اپنی ثقافت کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں، اور وہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. ہمارے شیر حیات راہی صاحب کے بڑے صاحبزادے ہیں اور ہمارے نور حیات چاچا کے جو ہے وہ پوتے ہیں، بڑے پوتے ہیں. تو آپ یہ ڈرم بجائیں گے؟ جی. آپ یہ باقی چیزیں بجا لیتے ہیں؟ نہیں، یہ ڈرم بجاتا ہوں، ڈرم ہلکا پھلکا بجاتا ہوں. اچھا، آپ اتنے وہ نہیں ہے، ایکسپرٹ نہیں ہے. تو آپ کے سامنے جو ہے پیش کر رہے ہیں یہاں پر ڈرم پیڈ اور رباب کا خوبصورت سا امتزاج آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے. سر تھا انی کے ہینی پوری جی تم پوٹو ہے ہتو بشنی پوری جی تھے کیا یو خوش پر ایک باب بوتی جوانی کو تے پسی جی مٹ. اچھا، تے تو ایک وا خوش تو بنی نیز گما کرے تے مج بگے نی سنن گان می کھنگ دے سن اتا اتا پیارا بن مٹ کی کیسے الفاظ کی مکھ نش تو نی ہنگا اتا مخلصن اتا فرمان برداری ہن کہ میں حکم جو بغیر سے ایک قدم کا مٹھو نہیں رہے مان جو لاؤ میں ہزار ہوں مر دعا دعا تھمس اللہ سنی منزل مقصود ٹھنگ کامیابی نے نصیب تو میں ہر وقت دعا ہوں. ماشاءاللہ، دیکھ لیں ناظرین کی جو بچے اس وقت اپنے گھروں میں بیٹھ کر ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں، شنا میں بھی مقولہ ہے کہ کو مفیر بھائی او تو نرد چھرا، یعنی کہ اس کا انتہائی حفاظت کریں، اس کو رکھیں، اس سے پیار کی باتیں سیکھیں، قدیم الفاظ سیکھیں، اس کا تجربے سے آپ جو ہے وہ اپنے اندر جو ہے ایبلٹی میں اضافہ کریں. آپ کے گھر میں ہی موجود ہوتے ہیں، ہم ان کو نظر انداز کرتے ہیں، ان کو جو ہے ٹائم نہیں دیتے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر عملی طور پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساگر صاحب اور ان کے بڑے بھائی نے جو ہے وہ اپنے دادا کو ٹائم دیا، ان کے پاس بیٹھے، ان کے دل جیتا، اور دل جیتنا کا عملی ثبوت دعاؤں کی شکل میں بھی آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے اور فن کی شکل میں بھی ان میں منتقل ہوتے جا رہا ہے. آپ بھی اگر اپنے گھر میں موجود اپنے دادا دادی کا خیال رکھتے ہیں، ان کو ٹائم دیتے ہیں، ان کی دعائیں لیتے ہیں، تو یقیناً اس کے رد عمل میں آپ کو بہت سی صلاحیتیں، آپ کو بہت سی نئی باتیں اور پرانی باتیں اور تجربہ سیکھنے کو مل سکتا ہے. ہم پھر آتے ہیں ساگر حیات کی طرف. ہاں ساگر حیات، یہاں بانسری بھی نظر آ رہی ہے. کس سکیل میں آپ بانسری بجانا پسند کرتے ہیں؟ سکیل پہ کوئی آپ کو پتا ہے؟ چپ کر کے بجاتے ہیں؟ میں سکیل، مجھے میوزک کے بارے پڑھا نہیں ہے، ڈائریکٹ ہی میں نے سیکھا ہے. نون میں نے سرگم سیکھا ہے، ڈائریکٹ میرے دادا نے سیکھا ہے، اس کے مطابق میں ہر وہ میوزیکل انسٹرومنٹ بجاتے ہیں. Thank you.
بہت خوب بہت خوب بہت زبردست. آپ نے دیکھ لیا کہ یہاں پر جو ہے گٹار پہ بھی جو ان کا ہاتھ پختہ ہو چکا ہے. مزید ریلسل کی آپ کو ضرورت ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ آگے آپ کو مزید اس پہ سیکھنا ہوگا. ہم دوبارہ آتے ہیں اپنے نور چاچو کی طرف کی ستار ان کے پاس موجود ہے. تین اسی ناظرین اور تس کے دینک توم ستار بس بس نائے نائے دینے بشک دوبوموس جنرلی گائے تھوڑ بشم کے گائے بھی اچھا اجی بے بے بوجین مسلے گا ہور ہنستین انی مولای اٹھا کے ہور ہنستین میں حضرت سنگین ہن مجبور ہنستین. بہت زبردست بہت زبردست. جان علی جان کے گانے کا ایک دھن ہے جو آپ کے سامنے نور چاچو بجا کے پیش کر رہے ہیں.
بہت زبردست نور چاچو نے جو ہے بہت ہی پرانا گانا جو ہے وہ اپنے ستار کی دھن میں بجا کر آپ کے سامنے پیش کیا. نور کا کو پرانی شاعری کا تن تازہ کے شاعری نئے شاعری انو کا تس کنڈے نو کینو شاعری مزہ تٹ مزوان پھر دین نئے زمانے نا شاعری تعلیم یافتہ بل بہال گٹ جوٹ سہیت دینن نیا ٹھیک باسے زمانے کا سل نیا تو اے بہت تما دے بے وام چھے گا اے کیا سل یا سٹ اے گا مزوان سفر بوجھن سفر بوجھن تم یا پشی بوجھن دجی نہ وطن کے جو ہیر چھتن چپ چپ تھے نیشی بوجھن دسے زمانے ادے گائے گے سے آج پر گائے گے تو اتنے کاسی ناظرین اور سو ٹریبوٹ دادو گا پورٹس ٹریبوٹس گٹی بے ایک دونے مجا بشے پشرات آسے کینے جی ناظرین اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر ہم گاگوج بالا میں ہیں اور ایک ایسے گھرانے میں ہم آئے ہیں جہاں پر ثقافت پروان چڑھا ہے. خود ہمارے جو نور چاچو ہیں ان کے بڑے صاحبزادے نور کاکو جو ہے وہ ڈرامہ آرٹسٹ تھے, بہت اچھے فنکار تھے جو اس دنیا میں آج موجود نہیں ہے. ان کے بڑے صاحبزادے تھے ان سے چھوٹے شیر حیات راہی صاحب, خود ایک شاعر گلوکار, ان کے چھوٹے بھائی الطاف سوغی صاحب جن کے کلام آپ سنتے ہیں. اور اب جو ہے یہ نسل در نسل یہ منتقل کیا جا رہا ہے, ان کے پوتوں میں بھی آپ کو نظر آ رہا ہے. اب اس وقت آپ کے سامنے یہ تینوں مل کر ایک دھن پہ جو ہے آپ کو محظوظ کریں گے, تینوں ایک کمبینیشن کے ساتھ ایک دھن پہ بجائیں گے. ستار پہ ہمارے نور چاچو ہیں اور رباب پہ جو ہے وہ عاصم حیات صاحب جو ہیں وہ ہمارے شرائط صاحب کے بڑے صاحبزادے ہیں, ترمک پہ ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ساتھ دیں گے ایک دوسرے کے ساتھ, اس وقت کمبینیشن ہو رہا ہے. اب جو ہی تیاری ہوتی ہے ہم آپ کو یہ سنائیں گے. آسان Thank you.
خوب دیکھ لیا آپ نے قدیم اور جدید میوزک کا امتزاج آپ کے سامنے یہاں پہ تھا. ہمارے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر موجود ہیں ان کے بڑے صاحبزادے شرائط راہی صاحب بھی, ان سے بھی ہم کمنٹس ضرور لیں گے کیونکہ وہ دونوں جنریشن کے مڈل میں آتے ہیں. ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ آنے والی نسل جو ہماری آگے چل رہی ہے اور جو ہمارے بزرگ ہیں یا ہمارے اسلاف ہیں ان کے اس پر ان کی کیسی گہری نظر ہے, ہم ان کی طرف بھی جائیں گے. السلام علیکم شرائط راہی صاحب, آپ اس طرف آ جائیں. شرائط راہی صاحب ہمارے دوست تھے, ہمارے کلیگ, ہمارے ساتھ انہوں نے بہت کام کیا ہے. گزر آرٹس کونسل کے صدر بھی رہے ہیں اور گلگت بلتستان کی ثقافت کے لیے, کلچر کے لیے, یہاں کے فنون لطیفہ کو زندہ رکھنے میں بھی ان کا بہت بڑا کردار ہے. اور اب جب انہوں نے جو ہے اس دور میں جب کہ والدین اپنے بچوں کو جو ہے زیادہ تر اسٹڈی کی طرف لے جاتے ہیں اور کہتے ہیں انگلش پہ توجہ دے دو, آپ مختلف لینگویجز سیکھنے کی کوشش کرو, چائنیز لینگویج سیکھو, ان کی طرف لے جا رہے ہیں, آپ نے کیسے دل گردہ کیا کہ آپ نے اپنے بچوں کو جو ہے اپنے دادا کی شاگردی میں دیا کہ آپ وہی ہمارے قدیم فن کو آگے بڑھائیں؟ شکریہ پروز بھائی. یہ میرے خیال سے غلط ہے کہ بچوں کو صرف ایجوکیشن میں ہی ان کو فورس کیا جائے کہ آپ صرف پڑھیں, تو یہ میرے خیال سے یہ غلط ہے. بچوں کو ہر ایکٹیویٹیز میں ان کو شامل کرنا چاہیے, میچ کے لیے بھی ان کو ٹائم دینے, باقاعدہ ٹائم ٹیبل کے مطابق ان کو چلائیں بہتر ہے. صرف ایجوکیشن پہ اب فوکس کریں گے تو وہ بچہ میرے خیال سے ڈیولپ ہونا کافی مشکل ہوگا. ان کو باقاعدہ کھیل کے لیے بھی ٹائم دے دیں, میوزیکل وہ بچہ کیا چاہتا ہے اس کے ذہنیت کے مطابق, اگر وہ میوزیکل میں اگر وہ شوق رکھتا ہے تو ان کو وہ موقع بھی دینا چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ ہر بچہ ڈاکٹر بنے یا ہر بچہ پائلٹ بنے, ایسا نہیں ہے. دنیا بہت وسیع ہے, مختلف شعبے ہیں, ہر طرح کے شعبے ہیں. مثلاً اگر بچہ میوزیکل, بچے کا ذہن میوزیکل کی طرف ہے, آپ اس کو بائی فورس کر رہے ہیں ڈاکٹر بنے, تو میرے خیال سے یہ ممکن نہیں ہے. وہ جو چاہتا ہے اس کے مطابق کریں تو شاید بچہ ڈیولپ ہوتا ہے. اب میرا بچہ ساگر کی بات کرتے ہیں, شروع سے ہی وہ ایجوکیشن میں بھی ٹھیک ہے, ایلیزن سکول میں وہ پڑھتا ہے اور اس کے اچھے خاصے اے پلس میں وہ آتا ہے. ایجوکیشن لائن وہ اپنی جگہ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کا شوق ستار کی طرف, میوزیکل انسٹرومنٹ کی طرف ان کا شوق تھا, تو میں نے ان کو منع نہیں کیا. اس نے جو چیز مانگا میں نے اس کو دیا. ستار مانگا, ایک ستار لایا, اس کو پسند نہیں کیا, پھر دوسرا لایا, پھر اس طرح سات آٹھ ستارے ان کو لایا, پھر جا کے ایک ستار کو اس نے چوائس کیا. اس کے بعد پھر اس نے ضد کیا کہ بھائی مجھے گٹار چاہیے, پھر میں نے کوشش کیا, پھر اس کو گٹار میں نے خرید کے دیا, پھر اس نے کہا ڈامل چاہیے, پھر میں نے ڈامل اس کو دیا, پھر اس کے بعد کہا کہ بھائی مجھے رباب چاہیے. وہ اس کے ضرورت کے جو خواہشات تھے ان کو میں نے پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی ہے. ایز اے والد کی حیثیت سے میرا اتنا وہ بھی نہیں ہے کہ میں ان کو ہر پورا سسٹم, ساؤنڈ سسٹم ہلا کے دے دوں, لیکن میں نے ہر ممکن کوشش کی, اس کے جائز جو مطالبات تھے ان کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی. آپ کے اپنے والد کے بارے میں کیا ریمارکس ہیں, کیا خیالات ہیں؟ آپ اپنے والد کو جو ثقافت, کیونکہ وہ بچپن سے آپ نے دیکھا کہ والد جو ہے ستار اپنے سینے سے لگا کے پھر رہے ہیں, تو آپ نے کیسا محسوس کیا؟ میں اپنے والد کو اپنا والد نہیں بلکہ میں اپنا دوست سمجھتا ہوں. یہ شروع سے, بعد میں میرا مرحوم بھائی نور اعظم گمسم, اللہ اس کو جنت نصیب کرے, وہ بھی ہم دونوں بھائی کی طرح نہیں بلکہ ایک دوست کی طرح ہم رہتے تھے. شام کو جب وہ گھر آتے تھے, وہ اس بہت بڑا فنکار آپ کو پتہ ہے وہ, اور بہت بڑا اداکار تھا وہ. خاص طور پر اولاد فلم میں اس نے جو اداکاری کی ہے, اسٹیج میں تو بہت سارے کام کیا تھا, اولاد فلم میں جو اس نے کام کیا ہے وہ تو آپ نے شاید دیکھا بھی ہوگا اور ناظرین نے شاید اس کو دیکھا ہوگا, بہت بڑا فنکار تھا وہ. اور پھر اس کی بھی خواہش یہ تھی, میں حالانکہ وہ عام شادیوں وغیرہ میں گانا گاتا تھا, بعد میں جب میں نے اس نے دیکھا کہ شاعری اچھا کر لکھتا ہے یہ, تو اس نے مجھے زبردستی میرا کیسٹ بنانے کے لیے, یہ رزم بھائی اور عزیز الرحمٰن ملنگی دونوں میرے پیچھے پڑے, اور صابر بھائی گلوپور کے صابر اللہ آسی, تینوں میرے پیچھے پڑے کہ یار آپ نے کیسٹ بنانا ہی ہے. خاص طور پر میرا وہ نادان انسان کا ایک میں نے گانا گایا تھا, اس کو سننے کے بعد تو ان لوگوں نے چھوڑا ہی نہیں مجھے کہ بھائی آپ کو کیسٹ بنانا ہی پڑے گا. تو ایک ماحول مجھے میرے والد کی طرف سے میرے بھائی کو ملا, پھر گھر میں ایک بہترین ماحول, ہم دوستوں کی طرح, باپ بیٹے کی طرح نہیں رہے ہیں,
تو درمیان میں چلو اللہ نے اس کا شاید موت لکھا تھا تو وہ ہم سے بچھڑ گیا بڑا بھائی. پھر میں نے وہی ماحول جو میرے والد نے مجھے دیا تھا میرے بھائی کو دیا تھا وہی ماحول میں نے اپنے بچوں کو بھی دیا. بہت زبردست, ہمیں فخر ہے شرائط رحیم جیسے دوستوں پہ کہ انہوں نے اپنے گھر کو جو ہے ایک پیارا ماحول دیا ہوا ہے, وہاں پر کوئی سختی کوئی دباؤ نہیں ہو رہا ہے. بچے اپنے گھر میں جو ہے انتہائی ایزی فیل کرتے ہیں اور اپنے خیالات کا برملا اظہار کرتے ہیں اور وہ کچھ کرتے ہیں جو ان کے من میں آتا ہے اور جائز جو مطالبات ہوتے ہیں, جیسے کہ ہمارے شرائط راہی نے کہا کہ بس میں جو ہے وہ ہم ان کی پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اس کے آپ رد عمل بھی دیکھ رہے ہیں, اس کا ثمر بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے سامنے ایک بہت پیاری سی ایک فیملی ہے جو آپس میں پیار محبت سے بیٹھی ہوئی ہے. ان کے درمیان میں جو ایک فن کا رشتہ بھی ہے, ایک دوست کا رشتہ بھی ہے, ایک دادا پوتے کا بھی رشتہ ہے, باپ بیٹے کا بھی رشتہ ہے. بہت سنبھال کے انہوں نے اس گلدان کو جو ہے سجا کے رکھا ہوا ہے اور یقیناً جو ہے آگے بڑھنے کے لیے ہمیں ایسے ہی ماحول کی ضرورت ہے. اگر اس معاشرے کے اندر سارے دادا اور بیٹے اور پوتے آپس میں اس قسم کے ریلیشن شپ رکھیں گے تو یقیناً ہمارا معاشرہ جو ایک فلاحی معاشرہ بن کر سامنے آئے گا اور ایک ذمہ دار معاشرہ بن کے سامنے آئے گا. بہت بہت شکریہ شرائط راہی صاحب. ناظرین ہم آتے ہیں اپنے انہی دوستوں کی طرف, یہ دوست ہی کہیں گے کیونکہ اب شرائط راہی نے کہا ہے کہ ہم آپس میں ان رشتوں سے میں نہیں جڑے ہوئے ہیں بلکہ ہم جو ہے وہ دوستوں کے رشتے میں ہیں. لاسٹ میں آخری مزہ مستو جو کھوجن تھم نور پیچا کہ آیا کہ تس جگ کناؤ تھے نو تم وائی نسل تم ان کوس کون ڈین تھے پروگرام کون ڈین اینو جگ تس کے جگ کناؤ تھے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کناؤ آہن کے بے مٹھو دکھ سکتے زمانہ جو گزرا بلس کون محنت تھونا سس کون بٹھون ٹھیس کون تم دیس کون باغ باغات سنس. تو میں نہ چاہتا ہوں کہ تم ثقافت تحت میں زندگی جگ بگین تو اے زندگی تھوج نہیں ہوت تم قلم بھی نہیں اکو ٹک تو کھات لیکن میں ڈولی کہن میں زمین کو ہن او ہر وقت یعنی سجایت ہے ایک ہلال کی شکل میں جا پشوک بوت کہ مس تم زندگی میں جو زمین کا بدل تھے آن ناؤ زمین گینی انی کتا تم نکھتو پوٹو میں ہاتھے ہن انشاء اللہ تعالیٰ کوٹراک سے اگر پشیگن تو با نہ پشیگن تو گا انوٹان جگیر تھے پتھے گنوس تو میاں ٹھیک اے زیا نہیں بوت انوٹ پروان چڑھایا تھوت اجٹ کھیٹ ہو ہرت میں انوٹ امن نصیحت ہیں گوٹے مجا اختلافات نہیں بوت ایک اوک مجا مہر گا محبت گینی نہ دنیا کوز گا نہری گن انا محبت گینی اکو مجا مشتے مشتے گیا تو دے ایک نہ دے ایک اجو ہوں اس جون ایسے میں بھروسہ ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ میں پوٹ پوٹس میں اچھا داج زپور تجارت میں ستچ منن اور بذات خود ماں سے سیدھا پنج چھنس تو میں اولاد کا سیدھا پنج وان ان شاء اللہ باقی یار دوست کوگا آلتوں کا انہیں سامنے کا میں انمور ہم داری کو روک کر تھے ابھی تو زمین آبازی زمین محنت آبازی محنت ہی پھل دے ایک اجو ہن تو کم ایک سستی تھے تو ان کو اچھ نتھم لٹائی تھم تھا تو حکم جے گئے نقصان دبین پھر کا تو اچھی پکم تھکن جو کتاک وہ بل دگا گرم جیسی کے ساتھ شوق گنی وہ چیز تھوک بین میں ان کو نصیحت ہے. بہت بہت شکریہ. جیسے کہ نور پیچا نور چاچا نے جو ہے اپنے آخری پیغام میں یہ بتا رہے ہیں کہ لاسٹ میں کہ آج کا کام کل پہ ہرگز نہیں چھوڑنا ہے. اگر آج کا کام کل پہ چھوڑیں گے سستی کریں گے تو وہ کام مکمل نہیں ہوگا. اور اپنے علاقے کو اپنے جو زمینوں کو آباد رکھیں, یہاں پر درخت جو لگاتے ہیں ان کو ان کی پیداوار بڑھانے کے لیے ان کے نشو نما کے لیے بالکل غفلت نہ کریں, اپنے زمینوں کو آباد کریں اور گھروں کے اندر آپس میں پیار محبت سے رکھیں. ایک بہت پیارا سا پیغام ہے. ہم ساگر صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ اپنے ہم عمر بچوں کو جو آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کے اندر بھی آپ کو دیکھ کر کیونکہ آپ ان کے لیے ایک رول ماڈل بن کر سامنے آ رہے ہیں تو ان کو آپ کیا کہیں گے کہ یہ فن سیکھنے کے لیے کتنا ٹائم لگتا ہے اور کیا کچھ کرنا پڑتا ہے اور کس طرح اسٹڈی اور میوزک کو الگ رکھ کر جو ہے دونوں کو متاثر کیے بغیر ایک اچھا فنکار بن کر سامنے آیا جا سکتا ہے؟ جی میرا یہ کہنا ہے کہ میوزک ٹائم کے بغیر نہیں سیکھتا ہے, الا نہیں سیکھتا ہے. میوزک خود شوق ہوتی ہے, میوزک کی میوزک شوق جب انسان میں ہوتی ہے وہ خود سیکھتا ہے, کوئی ٹائم نہیں ہوتا ہے. اگر میں کہہ رہا ہوں کہ میں کتنے ٹائم میں سیکھ رہا ہوں, یہ نہیں, میوزک کی شوق ہوتی ہے. آپ ایک دن میں بھی میوزک سیکھ سکتے ہیں. اور اگر کہ میوزک کسی کوئی میوزیشین ہے تو وہ کام دو کام ٹائم پہ کرے, ایک پڑھنا ہے, اگر میں اسٹوڈنٹ ہے وہ تو پڑھنا ہے تو
اس کے ٹائم ٹیبل کے مطابق آدھا ٹائم میوزک کو دے آدھا ٹائم اور اس میں کھیل کو کھیل میں دے اور آدھا میوزک میں دے. تو ٹائم کے مطابق کریں گے تو وہ شاید انشاءاللہ وہ ہوگا, کامیاب ہوگا. بہت پیارا پیغام ہے ساگر صاحب کا کہ آپ جو ہے ورزش کو بھی اپنے ٹائم کا حصہ بنائیں. کھیل کود جو ہے, اگر آپ کا جسم جو ہے صحت مند ہوگا تو یقیناً آپ اچھی میوزیشین بھی بن سکتے ہیں, اچھے جو ہے وہ پڑھ بھی اچھی طرح سکتے ہیں. اگر آپ کھیل کو ٹائم نہیں دیں گے, صرف آپ اسٹڈی اور میوزک پہ ٹائم دیں گے تو یقیناً آپ کی صحت بھی متاثر ہو سکتی ہے. ان کے پیغام میں چھپا ہوا تھا, بہت زبردست تھا. لاسٹ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ گلگت بلتستان کی ثقافت جو ہے وہ دنیا بھر میں منفرد ہے. اس کو زندہ رکھنے کے لیے ایسے ہی فیملی جو ہے وہ اپنی تک و دو کر رہی ہے. حکومتی سطح پہ محکمہ ثقافت جو ہے وہ محکمہ ٹورزم میں اور اس میں ضم ہوا ہوا ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ محکمہ ثقافت کو الگ کر کے الگ سیکرٹریٹ بنایا جائے, جو اس قسم کے جو ثقافت کے لیے کام ہو رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے اور صحیح طور پہ گلگت بلتستان کی ثقافت کو محفوظ کیا جا سکے. اسی پیغام کے ساتھ اپنے میزبان پرویز میر, پروگرام منیجر پریس مساثر, نور چاچا ساگر بھائی اور آفتاب آسم ساگر کو جو ہے اجازت دیجیے گا. پھر ملتے ہیں ایک اچھے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان.